نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب القبر، وقنا عذاب الحشر، وقنا عذاب الميزان. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض، أإله مع الله، قليلا ما تذكرون. يا الله يا الله يا رب رحمن، یا رب رحیم، یا رب کریم، ہم گناہوں سے بھری جولیاں، اللہ من یجیب المضطر، ہم گناہوں سے بھری ہوئی جولیاں، زمین سے لے کر آسمان تک تمام خلا گناہوں سے پر کیے ہوئے الہ العالمین تیری بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں. اے اللہ، اے من یجیب المضطر، اے میرے پاک پروردگار، اس قدر گناہوں کے باوجود تیری رحمت کے طلبگار ہیں. اللہ، ہم اقرار کرتے ہیں کہ ہم گناہگار ہیں، سیاہکار ہیں، خطاکار ہیں. اللہ، تیرے در پہ دامن پھیلائے تیری بخشش کی بھیک مانگتے ہیں. اللہ، ہم پہ رحم فرما، اللہ ہم پہ کرم فرما. اللہ، اے من یجیب المضطر، اے میرے پاک پروردگار، ہم سب پہ اپنا رحم کرم اور فضل فرما. اے اللہ، اے من یجیب المضطر، ہمارے گناہوں کی طرف نہ دیکھ، اللہ اپنی نظر اپنی رحمت کی طرف دیکھ. اللہ، ہم پہ اپنی رحمت کی نظر ڈال دے. اللہ، ہم پہ اپنے کرم کی نظر ڈال دے. اے اللہ، اے من یجیب المضطر، اے میرے پاک پروردگار، ہر انسان بلبلا اٹھا. اے اللہ، من یجیب المضطر، اے میرے پاک پروردگار، جو تجھے نہیں مانتے تھے انہوں نے بھی مان لیا. اللہ، سپر پاور نے بھی تیری سپرویسی کو مان لیا. اللہ، اے من یجیب المضطر، اے میرے پاک پروردگار، یا الہ العالمین، ہم پہ اپنا رحم فرما. اللہ، ہم پہ اپنا کرم فرما. اے من یجیب المضطر، ہمیں اس کرونا وائرس سے اپنی پناہ میں رکھنا. اے اللہ، اس موذی مرض سے چھٹکارا دے دے. اے من یجیب المضطر، اس موذی مرض سے چھٹکارا دے دے. اے اللہ، ہم اپنے گناہوں کا اقرار کرتے ہیں. اللہ، کشمیریوں پہ میرے پاک پروردگار ظلم و ستم ہوتے رہے، ہم چپ رہے. اللہ، شام پہ ظلم و ستم ہوتے رہے، ہم چپ رہے. اللہ، معصوم بچے روز مرتے رہے، ہم چپ رہے. اللہ، من یجیب المضطر، ان بچوں نے بارود میں سانس لیا، اللہ ہم چپ رہے. اللہ، فلسطین میں اے میرے پاک پروردگار، اللہ مائیں بہنیں بیٹیاں لٹتی رہی، ہم چپ رہے. اللہ، ہم نے عافیہ کو امریکہ کے حوالے کر دیا، اللہ وہ واپس نہ آئی، ہم چپ رہے. اللہ، من یجیب المضطر، کشمیریوں کے لاک ڈاؤن کو، من یجیب المضطر، کئی مہینے گزر گئے، ہم چپ رہے.
ہم نہیں یجیب المضطر، میرے پاک پروردگار ہمیں معاف فرما، اللہ ہمیں معاف فرما دے، اے میرے پاک پروردگار ہمیں معاف فرما دے، اے اللہ ہم اس ظلم کے خلاف نہ اٹھ سکے، ہمیں معاف فرما دے، اللہ ہم اپنے ان تمام گناہوں کا اقرار کرتے ہیں، ہمیں معاف فرما دے، اللہ ہم پہ اپنا رحم فرما دے، اللہم یجیب المضطر، میرے پاک پروردگار ہم تب بھی کشمیریوں کے ساتھ تھے، اللہ ہم تب بھی فلسطینیوں کے ساتھ تھے، اللہ تب بھی لیبیا کے ساتھ تھے، اللہ عافیہ بہن کے حق میں تب بھی دعائیں کرتے تھے، اللہ ہم بھی دعائیں کرتے ہیں، اے اللہم یجیب المضطر، کمزور ہیں، لاغر ہیں، بے بس ہیں، میرے پاک پروردگار تیری بارگاہ میں ہاتھ اٹھا کے دعا ہی کر سکتے ہیں، اللہ دعا کرتے ہیں، اللہ ان پر بھی اپنا رحم فرما، اللہ ان پر بھی اپنا رحم فرما، اے میرے پاک پروردگار، یا الہ عالمین، ہم بے بس ہو چکے، اللہ ہم پہ اپنا رحم فرما، اے اللہ اس دنیا میں جتنے بھی مومن مسلمان اس موذی وائرس کی وجہ سے اس دنیا سے چلے گئے، اللہ اس جہان فانی سے کوچ کر گئے، اللہ انہیں شہادت کے مرتبے پہ فائز فرمانا، اللہ ان کی مغفرت فرمانا، اللہ ان کی مغفرت فرمانا، اللہ ان کے لواحقین کو صبر جمیل عطا فرمانا، اللہ من یجیب المضطر، اگر ان کے لواحقین لا وارث ہو چکے ہیں تو ان کا والی وارث بن جا، اللہ من یجیب المضطر، اس موذی وائرس کی وجہ سے جو لوگ موت و حیات کی کشمکش میں ہیں، اللہ ان پہ اپنا رحم فرما دے، اللہ انہیں زندگی کی طرف واپس لے، اللہ میں یجیب المضطر، انہیں صحت کاملہ عاجلہ دائمہ مستقلہ عطا فرما دے، اے اللہ جو اب تک اس سے اپنی اس سے دور ہیں، اللہ جو اب تک صحت یاب ہیں، اللہ میں یجیب المضطر، انہیں اس وائرس سے، اس مزمر سے اپنی پناہ، اپنے حفظ و امان میں رکھنا، اللہ ہم کمزور ہیں، اللہ بے بس ہیں، اللہ ہم ہمیشہ تیری سپرویسی کے قائل ہیں، اللہ ہم مانتے ہیں کہ تو سب سے بڑا، اللہ اکبر کبیرہ، نحن اصغر صغیرہ، اللہ اکبر کبیرہ، انا اصغر صغیرہ، اللہ من یجیب المضطر، تو بڑوں سے بڑا، اللہ ساری دنیا تیری، اللہ دنیا و آخرت کا بادشاہ تو ہے، میرے پاک پروردگار ہم پہ اپنا رحم، ہم پہ اپنا رحم فرما، اللہ ہم پہ اپنا رحم فرما، اے اللہ میں یجیب المضطر، جو بے روزگار ہو چکے ہیں انہیں اپنی جناب سے رزق عطا فرمانا، اللہ رزق کا وعدہ تیرا ہے، اللہ کسی کو بھوکا نہ سلانا، اللہ رزق کا وعدہ تیرا ہے، اللہ کسی کو بھوکا نہ سلانا، اللہ تیری اس بادشاہت میں، تیری اس مملکت میں کوئی بھوکا نہ سوئے، میرے پاک پروردگار، اے میں یجیب المضطر، میرے پاک پروردگار، جس کا کوئی والی وارث نہیں ہے، جس کا کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، جس کا کوئی پرسان حال نہیں ہے، اللہ میں یجیب المضطر، تو خالق ہے، اللہ اس کا والی وارث بن جا، اللہ تو مالک ہے، اس کا والی وارث بن جا، اللہ میں یجیب المضطر، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، اللہ ہمارے حال پر رحم فرما، اللہ میں یجیب المضطر، گناہوں سے بھری جھولیاں لے کے تیری بارگاہ میں حاضر ہوئے، اللہ رحمت سے بھر دے، اللہ ان گناہوں سے بھری جھولیوں کو رحمت سے بھر دے، اللہ معاف فرما دے، اللہ معاف فرما دے، اللہ معاف فرما دے، اے اللہ گناہوں سے لتھڑے ہوئے ہیں، اللہ غلیظ ہے، نا پاک ہے، اللہ میں یجیب المضطر، تیری رحمت کے قابل نہیں ہے، میں یجیب المضطر، پھر بھی تیری رحمت کے طلبگار ہیں، اللہ میں یجیب المضطر، میرے پاک پروردگار، کافروں کے ہوں گے سو سو خدا، اللہ ان کا کوئی خدا انہیں رزق دیتا ہوگا، کوئی اولاد دیتا ہوگا، کوئی صحت دیتا ہوگا، کوئی کسی چیز کا خدا، اللہ میرا تو صرف ایک ہی خدا، اللہ میرا تو صرف ایک ہی رب ہے، اللہ ہم سب کا تو ایک ہی اللہ ہے، اللہ تو ہی مالک ہے، تو ہی رازق ہے، تو ہی خالق ہے، تو ہی داتا ہے، تو ہی سب کچھ ہے، میرے پاک پروردگار، اللہ گناہ کر کے واپس تیرے ہی در پہ آنا ہے، اللہ معاف فرما، اللہ معاف فرما دے، امن یجیب المضطر، معاف فرما دے، اللہ ہمارے حال پہ رحم فرما، اے امن یجیب المضطر، ہمارے حال پہ رحم فرما، اے اللہ ہم پہ رحم فرما،
اللہ ہم نے اپنی جانوں پہ بڑے ظلم کیے اللہ، بڑے گناہ کیے اللہ، میں مجیب المتر معاف فرما دے اللہ، معاف فرما دے اللہ، جن کے پیارے اس دنیا سے چلے گئے ہیں اللہ انہیں صبر جمیل عطا فرما دے اللہ، میں مجیب المتر، جن کے پیارے بیمار ہیں اللہ انہیں صحت عطا فرما دے اللہ، اپنے پیارے حبیب کے صدقے انہیں صحت عطا فرما دے اللہ، لاکھوں کروڑوں درود و سلام پیغمبر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ اللہ، ان کے صدقے ہم سب کو معاف فرما دے اللہ، ہم سب پہ رحم فرما دے اے من یجیب المضطر، تیرے نبی کے امتی ہیں اللہ، ہم پہ رحم فرما دے اللہ، تیرے محبوب کے امتی ہیں، ہم پہ رحم فرما دے اے من یجیب المضطر، تیرے پیارے نبی کے امتی ہیں، ہمیں معاف فرما دے اللہ، من یجیب المضطر، ہمارے گناہوں کی طرف نہ دیکھ اللہ، اپنی رحمت کی طرف دیکھ اللہ، اے من یجیب المضطر، تیری رحمت بہت وسیع ہے اللہ، من یجیب المضطر، چند قطرے ہم پہ ڈال دے اے من یجیب المضطر، چند بوندے ہم پہ ڈال دے اے من یجیب المضطر، میرے پاک پروردگار تیری رحمت بے پناہ ہے اللہ، من یجیب المضطر، بے بہا سمندر سے بھی زیادہ ہے من یجیب المضطر، چند قطرے چند بوندے اللہ ہم پہ ڈال دے میرے پاک پروردگار اللہ، میں یجیب المضطر، ہاتھ باندھے تیری بارگاہ میں آئے ہیں اللہ، میں یجیب المضطر، ہمارے گناہوں کی طرف نہ دیکھ اللہ، میلی کچیلی جھولیوں کی طرف نہ دیکھ اللہ، میں یجیب المضطر، اپنی چمکدار روشن پر نور رحمت کی طرف دیکھ اللہ، میں یجیب المضطر، تیرا فرمانا ہے نا کہ اگر تم سارے مل کے جنوں ان سارے کے سارے مل کے زمین سے لے کے آسمان تک ساری خلا کو گناہوں سے بھر دو اور میرے در پہ اور ایک دفعہ آ کے کہہ دو اللہ معاف کر دے تو میں معاف کر دوں گا اللہ، آج تو ہم میں سے ہر ایک اتنے گناہ لے کے آیا تیرے در پہ اس امید کے ساتھ کہ تو معاف فرما دے گا اللہ، معاف کر دے اللہ، معاف کر دے اللہ، معاف کر دے میرے باغ پروردگار، ہماری بس ہو گئی ہے اللہ، معاف فرما دے اے میں یجیب المضطر، اے میرے باغ پروردگار، معاف فرما دے اللہ، تیرے اللہ ہم نے تو صرف تجھ سے ہی مانگنا ہے میں یجیب المضطر، خالی نہ لٹانا اے اللہ، ہم پہ اپنا رحم فرمانا اے میرے پاک پروردگار یا الہ العالمین، ہم پہ اپنا رحم فرمانا اے اللہ، میں یجیب المضطر، اے میرے پاک پروردگار، اس اندیکھے مضی مرض سے، اس اندیکھے دشمن کے ساتھ ہے میرے پاک پروردگار، میری پاک فوج جو فرنٹ لائن پہ کھڑی ہے اللہ، میرے ڈاکٹرز اور سارا پیرا میڈیکل سٹاف جو فرنٹ لائن پہ کھڑا ہے اللہ، پولیس جو سارے بھائیوں کو اے من یجیب المضطر روڈز پہ آنے سے روک رہی ہے، اے من یجیب المضطر، غرض یہ کہ ہر ہر بندہ جو اپنی اپنی جگہ اس موذی مرض کے خلاف لڑ رہا ہے اللہ، سب کی مدد فرمانا اللہ، سب کی حفاظت فرمانا اللہ، ساری ماؤں کے کالجے ٹھنڈے رکھنا اے میرے پاک پروردگار، ساری ماؤں دے سینے ٹھنڈے رکھی اللہ، تو بے شمار ماؤں سے زیادہ محبت کرتا ہے میرے پاک پروردگار یا الہ العالمین، اے من یجیب المضطر، اپنی مخلوق پہ رحم فرما اے اللہ، میں یجیب المضطر، تمام مسلمانوں کی نہیں تمام انسانیت کی مدد فرما اے اللہ، اے من یجیب المضطر، اے میرے پاک پروردگار، سب کو اپنی پناہ میں رکھنا اللہ، سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھنا اے اللہ، اے من یجیب المضطر، چوری پھیلائے بیٹھے ہیں تیرے سامنے میرے پاک اللہ، جتنے بے روزگار ہیں ان کو اپنی جناب سے رزق عطا فرما دے اللہ، من یجیب المضطر، جتنے بے اولاد ہیں انہیں اولاد صالح عطا فرما دے اللہ، جتنے بے گھر ہیں انہیں اپنی جناب سے گھر عطا فرما دے اے اللہ، من یجیب المضطر، صرف اس مرض میں نہیں اللہ، جو تیرا بندہ کسی بھی مرض میں اے میرے پاک پروردگار مبتلا ہے اللہ، اسے اس موذی مرض سے، اس تکلیف سے نجات دلا دے اللہ، اسے صحت کاملہ عاجلہ دائمہ مستقلہ عطا فرما دے اے اللہ، میں یجیب المضطر، اے میرے پاک پروردگار، اس دنیا میں آج تک جتنے مومن مسلمان اس دنیا سے جا چکے ہیں ان کو میرے پاک پروردگار اچھی جگہ دینا، اے میرے پاک پروردگار، جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرمانا اے اللہ، قیامت کے دن حوض کوثر پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ سے
پانی پینا نصیب فرمانا. اے اللہ میں یجیب المضطر مرتے وقت زبان پہ کلمہ جاری ہو, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اے اللہ میں یجیب المضطر, ہے میرے پاک پروردگار اپنے پیارے نبی کے صدقے ہم سب پہ رحم فرما. اللہ میں یجیب المضطر, ان کی دعاؤں کے صدقے ہم پہ رحم فرما. اے اللہ میں یجیب المضطر, ہے میرے پاک پروردگار, ہے میں یجیب المضطر, انہوں نے جو ہمارے لیے امتی امتی کی دعائیں مانگی, اللہ میں یجیب المضطر, ان صداؤں کے صدقے ہم پہ رحم فرما. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ واصحابہ واہل بیتہ وذریتہ اجمعین, آمین برحمتک یا ارحم الراحمین, آمین برحمتک یا ارحم الراحمین, آمین.